السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان، والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم، ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا، ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر، ولكن الله سلم، إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا، وإلى الله ترجع الأمور. سامعین محترم، آج جس رکو مبارک کی ہم تشریح اور تفسیر سمجھنے جا رہے ہیں، سورہ انفال کا پانچواں رکو ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واعلموا انما غنمتم من شیء، اور اچھے طریقے سے اس بات کو جان لو کہ کفار سے جو تمہیں مال غنیمت ملا ہے، انما غنمتم، جو کفار سے لڑ کر بطور غنیمت تم کو حاصل ہوا ہے، اس کا حکم کیا ہے وہ ہم تم کو پڑھا رہے ہیں. من شیء، جو چیز تم کو حاصل ہوئی ہے اس کا حکم کیا ہونا چاہیے، تو اس کا حکم اللہ کی طرف سے یہ ہے، اس کا آرڈر، اس کی اسپیشل پرمیشن اللہ کی طرف سے یہ ہے. فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ، تو اس مال کا پانچواں حصہ اللہ اور اس کے رسول کا ہے. وَلِذِي الْقُرْبَى، اور رسول کے قرابت داروں کا ہے. یہ اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے، یہ عام قرابت داروں کی بات نہیں ہو رہی ہے، حضور کے. وَلِذِي الْقُرْبَى، کیونکہ آپ سب معلوم ہے آپ لوگوں کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذریعہ معاش کیا تھا. مکے میں جب آپ تھے تو حضرت خدیجہ کی طرف سے ایک کھڑکی کھلی ہوئی تھی ان کا معاش، اور جتنا نان نفقے کی ساری صورتحال تھی وہ حضرت خدیجہ کے سرمایہ سے ان کو مہیا اثر تھی. تو مکے میں تو اللہ نے یہ کھڑکی کھولی ہوئی تھی، لیکن مدینے میں آ کے اب معاملہ الگ ہو گیا ہے. اب ظاہر بات ہے مدینے میں اثر نو پھر سے اسٹارٹ کرنا ہے، اللہ کے دین کی جدوجہد پھر سے اثر نو اسٹارٹ لینی ہے. اب حضور کا ذریعہ معاش کیا تھا، کیونکہ آپ سب حضرات کو معلوم ہے کہ وحی کے آغاز سے لے کے 63 برس تک کی عمر تک حضور نے کوئی جائیداد کوئی کاروبار پھر نہیں کرا، بلکہ اپنا پورا وقت دین کو دیا. تو آپ کا ذریعہ معاش وہاں مدینے میں کیا تھا؟ اور ظاہر بات ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ قرابت دار بھی ہوں گے، ازواج مطہرات ہیں، ان کا نان نفقہ ہے. تو پہلے ہی یہ بات
بات بتا دی کہ اس کا خمس جو ہے فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ، یعنی سارا مال غنیمت جمع کرو ایک جگہ، اس میں کس نے کیا جمع کرا، کون آگے تھا جنگ میں، پیش تھا کون نہیں تھا، اس سے کوئی سروکار کسی کو نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جتنا مال غنیمت جمع ہوا ہے اس کو ایک جگہ 100% جمع کر دو. یہ مال غنیمت کا پانچواں حصہ پھر جو نکلے، یعنی بیت المال کا جو پانچواں حصہ نکلے، کیونکہ یہ پورا حصہ تو اللہ اور اس کے رسول کا ہے، لیکن اس میں جو پانچواں حصہ نکلے گا گویا کہ 1/5، وہ بیت المال کا حصہ کفالت کرے گا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور ان کے اہل و عیال اور ازواج مطہرات، جس میں اخراجات ہیں، نان نفقہ ہے، پہننا اڑانا ہے، یہ ساری چیز. اب ظاہر بات ہے ان کے قرابت دار بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیونکہ آپ سب حضرات کو معلوم ہے کہ حضور صلح رحمی میں ہمیشہ آگے آگے ہوتے تھے. اخلاقیات کے معاملے میں یتیموں کے سروں پہ ہاتھ رکھنا، مسکین کے کفالت کرنا، یہ سب حضور کے ایک دم شایان شان تھی یہ ساری باتیں. تو ظاہر بات ہے اس میں بھی تو ان کا حصہ جائے گا. اسی لیے فرمایا فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ، اس کی وجہ یہ ہے کہ پانچواں حصہ اللہ اور اس کے رسول کا ہوگا. ہاں پھر آگے حضور نے نرمی فرمائی، 4/5 حصہ رہ جائے گا، وہ آپس میں تقسیم ہو جائیں گے. ولیزل قربا، اور حضور کے قرابت دار کے لیے بھی وہ پانچواں حصہ ہے. ولیتامہ، اور یتیموں کا بھی اس میں حصہ ہوگا. والمساکین، مسکینوں کا بھی انہی پانچویں میں سے ایک حصہ ہوگا. وابن السبیل، اور ایک حصہ مسافروں کا بھی ہوگا. یہ سارے کے سارے ظاہر بات ہے جتنے یتیم مسکین اور جو مسافر اور حاجت روا تھے سب کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوستی ان سے تھی، ان سب کا معاملہ ہے یہ بیت المال، مال کفالت کر جائے گا، یہ دین کا مال ان سب کی انشاءاللہ کفالت کر جائے گا. اسی لیے آگے فرمایا ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تم اللہ پر یقین رکھتے ہو، ایمان رکھتے ہو، قلبی ایمان، وما انزلنا علی عبدنا یوم الفرقان، اور اس چیز پر بھی ایمان رکھتے ہو جو کہ ہم نے اپنے اس بندے محمد پر نازل فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یوم الفرقان، اس فرقان والے دن، یعنی فرقان والے دن کیا نازل ہوئی ہے آپ بتائیے مجھے، اس جنگ بدر میں اللہ کی طرف سے کیا نازل ہوئی ہے؟ جو شے نازل ہوئی ہے وہ ہے مدد، وہ ہے غیبی نصرت. تو ایسے ہی تمہیں یقین ہونا چاہیے خوش دلی سے، اور اس چیز پہ راضی رہو کہ اتنی بڑی جو اللہ نے مدد دی ہے، اب ہم لوگ کیا مال غنیمت جمع کر رہے ہیں، بلکہ اس چیز کو جمع کر کے ایک جگہ رکھ دو، پھر اللہ جانے اور اس کا رسول جانے، اور وہ رسول اللہ حق کا فیصلہ کریں گے، انصاف کا فیصلہ فرمائیں گے، عدل و قسط کا فیصلہ فرمائیں گے. یوم التقى الجمعان، اور اس دن جس دن دو جماعتیں مڈ بھیڑ میں آ گئیں، ہم مقابل ہو گئیں، یعنی مومنین اور کافر کی. یہاں مکے کی طرف سے اتنے بڑے بڑے ابو جہل لے کر آ گئے اپنے سردار، اور یہاں مدینے سے حضور اکرم چند صحابیوں کو لے کے چل پڑے. 313 غالب آئے 1000 کے لشکر پہ. واللہ علی کل شیء قدیر، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو ہر شے پہ پوری پوری قدرت رکھتا ہے، اس کی قدرت نے تمام چیزوں کا احاطہ کیا ہوا ہے. اذ انتم بالعدوۃ الدنیا، اور وہ وقت یاد کرو جب تم یعنی اہل ایمان اس میدان کے ادھر والے کنارے پہ تھے، ادھر والے یعنی مدینے کی طرف. دنیا کہتے ہیں ادنا کی جمع ہے، دنیا ادنا، دنیا مونس ہے، یعنی دنیا کہتے ہیں قریب تر، جو چیز قریب ہے ہم سے، ہم لوگ دنیا میں رہ رہے ہیں یہ تو ہمارے قریب ہے نا، یہاں کی عیش و عشرت نقد، یہاں کا رہنا سونا نقد، اسی طریقے سے یہاں کا اوڑھنا پہننا نقد، یہاں کے مال اور دولت، امیری اور غربت، یہ سب نقد ہے. لیکن اصل شے یہ ہے کہ ہمیں یہ ساری چیزیں قریب لگ رہی ہیں، دنیا تو یہی چیز ہے، دنیا قریب لگتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی چیز سے تعبیر دی ہے، اور آخرت دور ہے، اس کے بارے میں انسان کوئی کوشش کرتا ہی نہیں، وہ تو مریں گے تو پتہ چلے گا کتنی قریب آ جائے گی. وَهُمْ بِالْعُدْوَةِ الْقُصْوَى، اور وہ تھے پرلے کنارے پر، یعنی میدان کے اس طرف قریش بھی آ گئے. وَالرَّكْبُ أَسْفَلَ مِنْكُمْ، اور جو قافلہ تھا قریش کا وہ نیچے کی طرف سے ہوتا ہوا بچ کے نکل بھی گیا تھا. وَالرَّكْبُ أَسْفَلَ مِنْكُمْ، ابو سفیان اس بدر کی گھاٹی میں گئی نہیں بلکہ نشیبی علاقے سے اپنے قافلے کو بچا بچا کے 50,000 دینار کا جو سامان تھا بچا بچا کے واپس مکے لے گئے. لیکن اصل شے دیکھیں تدبیر یہ آ رہی ہے جو اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے، وَلَوْ تَوَاعَدْتُمْ لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ، اور اگر اللہ ہی کو منظور نہ ہوتا، کوئی بات ٹھہرانے کی مقصود اللہ ہی کو نہیں ہوتا، تو ضرور اس میں تم میں بھی اختلاف ہو جاتا. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں جی ہمیں یہ ٹائم اپوائنٹڈ سوٹ نہیں کر رہا ہے، اور آپ مکے میں اور اس طرف کیوں قریب جا رہے ہیں جہاں پہ جنگ بدر ہونے والی ہے، آپ مدینے میں ہی محصور رہیے. ایسے بھی کچھ لوگوں نے شاید مشورے دی ہوں. لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ، ضرور تم میں پھر اختلاف ہو جاتا، لیکن وَلَٰكِن لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا، لیکن جو اللہ کروانا چاہتا تھا وہ اس بات پہ منظور تھا کہ اس معاملے کو تکمیل کر دے. یعنی اگر تم طے کر کے بھی آتے تو اتنا ہو جاتا کہ کچھ نہ کچھ تاخیر ہو جاتی، کچھ نہ کچھ ڈیلے ہو جاتا، مطلب اس معاملے سے بالا تر ہو کر
کر ہم نے یہ معاملہ تمہارے لیے کرا دیا کہ اپنی مشیت اور اپنی تدبیر خداوندی کے ساتھ تم دونوں کو بیک وقت اس میدان میں اللہ تعالیٰ لے کر آ گیا۔ کیوں؟ ولکن لیقضی اللہ امرا کان مفعولا، تاکہ جو بات اللہ کو منظور ہے وہ پوری ہو، یعنی اللہ خود جانتا تھا اور خود چاہتا تھا اور خود اس کی یہ خواہش بھی تھی اور خود اس کی یہ اسکیم تھی کہ بھرپور مقابلہ ہو، ٹکراؤ ہو جائے اور آج پتا چل جائے کہ اللہ کی مدد کس کے ساتھ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو یوم فرقان بنانا تھا، فرق کر دینے والا دن، حق و باطل میں اور اہل ایمان اور کفار کے درمیان فرق کر دینے والا دن۔ لیہلک من ہلک عن بینہ، تاکہ جو ہلاک ہونا چاہے وہ ہلاک بھلے ہو جائے، گمراہ رہنا چاہے بھلے گمراہ رہے، لیکن بات کے آ جانے کے بعد، بات کے آ جانے کے بعد یعنی اللہ تعالیٰ کی مدد کے آ جانے کے بعد۔ اب ظاہر بات ہے جتنے لوگ مر گئے یا جتنے لوگ دم دبا کے بھاگ گئے اس جنگ بدر کے بعد واپس مکے کی طرف، ان کے بچے کچے سردار چلے گئے، تو اب ان کو بھی تو پتہ چل گیا نا کہ ہم نے رسول اللہ سے ایک ٹکر لی ہے، 70 ہمارے بڑے بڑے سردار ہیں وہ مارے گئے۔ تو جس کو بھی مطلب ہلاک ہونا ہے وہ اس بات کے آ جانے کے بعد ہلاک ہو۔ یحیٰ من حیّ عن بینہ، اور جس کو زندہ رہنا چاہے، جو ہدایت یافتہ رہنا چاہے، وہ اس نشانی کے آ جانے کے بعد زندہ رہے، نشانی یافتہ رہے۔ یعنی اب بھی عوام کی آنکھیں اگر نہ کھلیں اور وہ خود اپنے ان سرداروں کی باتوں میں آ کے، ان کی جن سرداروں نے ان کی مت مار دی ہے، اگر وہ اسی میں لگے رہے تو اب بات واضح ہو چکی ہے، ناؤ دے آر ریسپانسبل فار دیئر کوڈ اینڈ کنڈکٹ، اب وہ خود ذمہ دار ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور بے شک اللہ تعالیٰ تو بہت لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ، سننے والا ہے اور خوب جاننے والا ہے۔ یوریکہم اللہ فی منامک قلیلا، اب دیکھیں ایک اور معاملہ بڑا خوبصورت ہوا کہ جب بدر سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خیمے میں آرام کرا، نیند کی کیفیت میں گئے، اور انہوں نے جو خواب دیکھا، وہ خواب میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو کافر ہم کل مقابلہ کریں گے کفار سے، اور یہ بڑے بڑے جو ان کے سردار ہیں، یہ تو ہمیں بہت کم نظر آ رہے ہیں خواب میں، ان کی تعداد اللہ نے کم کر کے دکھائی، حالانکہ 1000 کا لشکر تھا۔ اور یہاں جب عین جنگ بدر میں واقعہ ہوا ہے اور یہ تلوار سے تلوار کا ٹکراؤ ہوا ہے، تو مسلمانوں کو تو وہ کم نظر آ ہی رہے تھے، لیکن یہاں کفار کو بھی مسلمان کم نظر آ رہے تھے۔ یہ بڑا عجیب معاملہ ہوا ہے، کفار یہ سمجھ رہے تھے ارے یہ تو 313 نہیں، یہ تو 300 یا 280-270 لگ رہے ہیں، ابھی ہم ان کا سورما بناتے ہیں، اور یہاں مسلمانوں کو 1000 کا لشکر 1000 کا لشکر نہیں لگ رہا تھا، بلکہ وہ سمجھ رہے تھے 200-300 لوگ ہیں، ہم سے کمتر ہیں، ابھی ہم ان کو مار کے غالب ہو جاتے ہیں۔ یعنی ہر صورت حال میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی تدبیر کر دی، ایسی مشیت کر دی، جس کو انسان پہنچنے کے لیے بھی یوں سمجھیے کہ اس سے فروتن ہے، انسان بھی اپنی پلاننگ اور اسکیم کے ذریعے سے اس جگہ نہیں پہنچ سکتا جہاں اللہ نے ان کو عین میدان بدر میں پہنچا دیا۔ اسی لیے دیکھیں آگے فرمایا اذ یریکہم اللہ فی منامک قلیلا، وہ وقت بھی قابل ذکر ہے اور ہماری احسان ماننے کا ایک بہت عظیم و شان موقع ہوگا تم سب کے لیے، وہ وقت بھی قابل ذکر ہے، فی منامک قلیلا، جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اے نبی ان کی تعداد آپ کو اپنے خواب میں کم دکھائی۔ ولو اراکہم کثیرا لفشلتم، اور اگر ان کی تعداد اے نبی آپ کو زیادہ کر کے دکھائی جاتی، اور آپ ان سے اپنے سارے کے سارے اہل ایمان سے بعد میں مشورہ بھی کرتے کہ 1000 کا لشکر آ رہا ہے، لفشلتم ولتنازعتم، تو تمہاری ہوا اکھڑ جاتی، ان اہل ایمان کے اندر جو ہے وہ روب اور دبدبا نہیں رہتا، پھر یہ گھبرا اٹھتے کہ ہم تو صرف 313 ہیں، 1000 کے لشکر کے پر کیسے قابو یافتہ ہوں گے۔ لفشلتم، ان لوگوں کی ہوا ہل جاتی، ان کی ہمتیں جو ہے وہ جواب دے جاتی، ولتنازعتم فی الامر، اور ہوتا یہ کہ تمہارے معاملات میں اختلافات شروع ہو جاتے۔ کچھ لوگ کہتے بھائی 313 ہیں، 1000 پہ کیسے غلبہ پائیں گے، وہ تو عین ممکن تھا کہ لوگ چھوڑ چھوڑ کے نکل جاتے، ہم تو واپس ہیں نبی مدینہ جا رہے ہیں، 313 کیسے اللہ تعالیٰ غالب کرے گا ان لوگوں پہ، لیکن یہ اعتماد تھا کچھ عظیم و شان لوگوں کا۔ اس لیے یہاں فرمایا اگر اللہ ہی ان کو زیادہ کر کے دکھا دیتا، لفشلتم، تم لوگ کی تو ہوا اکھڑ جاتی، ہمتیں جواب دے جاتی، والا تنازعتم فی الامر، اور تمہارے آپس باہمی معاملات میں ایک نزاع کا معاملہ ہوتا، اختلافات کا معاملہ شروع ہو جاتا۔ ولکن اللہ سلم، لیکن اللہ کو یہ منظور تھا کہ وہ تمہارے لیے سلامتی کا معاملہ کرے، کسی بھی اختلافات میں تم نہ پڑو، بلکہ ان تمام اختلافات سے بالا تر ہو کر تم یہ دیکھو کہ آگے تمہاری جنت انتظار کر رہی ہے، یہاں جامع شہادت نوش کرو گے اور وہاں ڈائریکٹ اللہ کی بارگاہ میں شہادت کا رتبہ اور مقام پاؤ گے۔ ولکن اللہ سلم، اللہ تعالیٰ تمہارے معاملات کو بچانا چاہتا تھا، سلامتی کا معاملہ رکھنا چاہتا تھا۔ انہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ تعالیٰ سینوں کی جو مخفی باتیں ہیں، چھپی ہوئی باتیں ہیں، جو انسان زبانوں تک نہیں لا سکتا، اور زبان تو کیا، ایسے خیالات بھی ہوتے ہیں ہمارے جو ہمارے ذہنوں تک نہیں پہنچتے ہیں، ہلکا سا دل میں خیال آتا ہے اور وہ خیال جو ہے دھل جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو ان سے بھی واقف ہے۔ وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ، اور اس وقت کو یاد کرو جب اللہ
اللہ اب ہوا یہ ایک اور اللہ کی طرف سے ایک یوں سمجھیے کہ اضافی بونس والی ایک معاملہ ہوا ہے, یعنی ایک اضافی مدد ہوئی ہے اللہ کی طرف سے, کہ ظاہر بات ہے. اچھا اس معاملے میں آپ کو میں بتا چکا کہ ان کی مانوی حقیقت حضور کو کم کر کے دکھائی ہے. مزید یہ ہوا کہ جو دونوں کو عین مقابلہ جو جنگ بدر میں ہوا ہے اس گھاٹی میں, کہ جب کفار کی تلوار اہل ایمان کی تلوار سے لڑی ہے, ٹکرائی گئی ہے, تو ہوا یہ کہ مدینے والوں کو بھی جو آئے تھے جنگ کرنے کے لیے اور جنگ بدر کا یہ معاملہ ہوا ہے, یہاں حضور کو بھی وہ لوگ کم نظر آ رہے اور وہاں ان کو بھی یہ لوگ کم نظر آ رہے, تاکہ ہر طریقے سے جنگ ہو جائے, معاملہ کوئی بے جو تاؤ کا نہیں رہے بلکہ جنگ ہو اور جنگ ڈٹ کر ہو, کیونکہ اس کو یوم فرقان بنانا تھا, کسی وجہ سے کنی کترانے والا معاملہ نہیں بنانا تھا یا کوئی ایکسکیوزیبل معاملہ نہیں بنانا تھا. اس لیے فرمایا وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا, اللہ تعالیٰ تم کو جبکہ تم مقابل ہو رہے تھے اللہ تعالیٰ نے تمہاری نظر میں ان کو کم کر کے دکھایا, فَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ, اور یہ بھی معاملہ ہوا کہ ان کی نگاہ میں تم کو کم کر کے دکھایا. یعنی ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک بونس رکھ دیا ان لوگوں کے لیے, اہل ایمان کے لیے, کہ جنگ ہو اور ڈٹ کر ہو تاکہ پتہ چل جائے کہ اللہ کی مدد اور نصرت اور تائید اور ہمدردی کن کے ساتھ. لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا, تاکہ جو بات اللہ کو کرنا منظور ہو وہ اس کی تکمیل کر دے, مکمل کر دے, اس جنگ کو ہو جائے, تاکہ اس جنگ کے بعد بھی ایک آپشن ہے کہ اب بھی ایمان لے آؤ, کفار اگر نہیں لاؤ گے تو تم لوگ کو قتل کر دیا جائے گا. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اور اللہ ہی کی طرف تمام معاملات رجوع کر دیے جائیں گے. جتنے معاملات دنیا میں بھی تم دو نمبریاں اور یہ سارے جھوٹ بولنے کا معاملہ اور وراثت نا حق کھانا, یہ سارے جو جرم انسان کر رہا ہے, آج نہیں مرو گے کل تو مرو گے, اور کل نہیں مرے پرسوں مرو گے, پرسوں نہیں تو ترسوں, جانا تو ہے آج نہیں تو کل, کبھی نہ کبھی تو جانا ہے, تو کس منہ سے اللہ کے پاس جاؤ گے اگر گناہوں اور نافرمانی اور معصیت میں زندگی گزاری ہے. اس لیے فرمایا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اللہ ہی کی طرف تمام معاملات رجوع کرنے والے پہنچ جائیں گے, یعنی رجوع تمام معاملات وہیں پہ ہی ہوتے ہیں ذات باری تعالیٰ. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم, صدق الله العظيم.